شیخ کے لیول پر جو ہے اسلام دفن کرنا وہی کرے گا جو امام وقت ہوگا. امام وقت کا لو اس کو, خلیفۃ المسلمین کا لو, امیر المومنین کا لو. وہ آدمی جو فرسٹ ان پاور ہوگا, فرسٹ ان ریلیجن ہوگا, وہی آدمی کا فکر جس پر آپ کا یقین ہو, تو اس کی ہر بات جو ہے ہمارے لیے مستند ہے. اور ان کا حکم اس طرح مانگا, وہ کہے کہ لے مال جو تمہارے پاس ہے, تم سارا مال لے جاؤ, مطلب پتہ کرنا کہ میں چھوڑ کے آ گیا کچھ. تو آپ لوگ جو ہو, آپ لوگ ذرا یہ سمجھو کہ اطاعت کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے تو اسلام کا بدل جائے. پہلے جو اسلام کا ذکر ہو رہا تھا وہ ابھی ہو رہا ہے, مسجدیں بھری پڑی ہیں. میرا خیال ہے کہ آپ کبھی ڈیٹا کلیکٹ کرو, 2.5 لاکھ مسجد ہوگی پاکستان میں, 3 لاکھ ہوگی, 3 لاکھ ہوگی, 3 لاکھ مسجدوں میں 5 وقت جو ہے اسلام کا چرچا ہو رہا ہے. بہت کافی, بہت کافی. اور اسلام نافذ ہو رہا ہے, تو یہ ایسا تو نہیں ہے کہ لوگوں کو اثر ہونا ترک ہو گیا ہو. شاید کہ موجودہ دور جس سسٹم سے آپ الیکشن لڑتے ہو اس سسٹم میں آپ کا اسلام نہیں ہے. میں تو سرے سے جمہوریت قائل نہیں ہوں. میں نے آپ کو لکھ لکھ کے بتایا کہ نہ آپ کا دین جمہوری ہے, نہ اللہ جمہوریت کے بعد ہے. اللہ بنا, آدھی سے زیادہ دنیا نہیں مانتی اللہ کو, اور پھر اللہ بنا ہوا ہے. پہلا جو شبلی تھا اسے انکار کر دیا, اور پھر اللہ قائم. اللہ اپوزیشن کے باوجود اللہ ہے. اور اسی طرح میں نے پیغمبر کوئی بھی نہ مانے, پیغمبر پھر پیغمبر ہے. امام کو چاہے شہید کر دو, امام پھر امام ہے. بظاہر شکست کھا گئے امام, کیا ہو گیا, شہید ہو گئے. لوگ قتل کہیں گے نا, وہ بندہ مار دیا ہم نے, پھر مار دیا, اور جو پھر امام, پھر امام وہی کہتے ہیں تمہاری شکست کھا گئے پھر بھی وہی, کہتے پھر شکست کھا جائے پھر بھی وہی. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یہ تو ہوئی ہماری بات سمجھ آتی ہے ہمیں, اس میں جمہوریت کو نہیں ہے. بولے ایک طرح اگر 10 آدمی ہے یا 72 آدمی ہے, دوسری طرح ہوئے 72,000 کروڑ بازے ہو, تو پھر جمہوریت کس کے آدمی ہے, ہماری جمہوریت پھر امام کے آدمی ہے. اسی طرح بولے اولیاء, اسی طرح اکرام, کہ علم والا آدمی جو ہے 100 جاہلوں میں گر جائے تو علم والا پھر علم والا. جاہل کہتے ہیں اس کو پھانسی لگا دو, اس کو مطلب یہ کر دو, جو مرضی لگا دو پھانسی لگا دو, چاہے کروسیفائی کرو چاہے نہ کرو, لیکن وہی ہے مقام اس کا. تو گویا کہ اگر جمہوریت یا زیادہ تعداد لوگوں کی بیوقوف ہو تو دنا آدمی جو ہے ختم نہیں ہو جائے گا, دنا پھر دنا. لہذا آپ کا اسلام جیسے جمہوریت کی بات ہوگی ہے, شاید کی مکھی کو ووٹ دینا دے, اس کے بعد شاید بنانے کا فارمولہ ہے. اب ووٹ کس کی ضرورت ہے, میں شاید بناتی چلی جائے گی. یہاں ووٹ کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے, عطا کے سامنے تعداد کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عطا کرنے والا عطا کر رہا ہے, ایک خوبصورت چہرہ ووٹ کتنے بنا, اب ووٹ کی نکال ضرورت ہے بن گیا. تو عطا جو ہے نا, یہ عطا کے سامنے کسی تعداد کی ضرورت نہیں ہے, تعداد کا مقام ہی نہیں ہے اسلام میں. یہ اوپر سے انتخاب ہو گیا رہا ہے, آپ نیچے سے انتخاب چاہتے ہو, وہ سارے فارمولا فیل ہو گئے ہمارے یہاں. انتخاب کیا ہے, ان اکرامہ کو ان دلّہ کا, یہ شوف اور قبائل جو ہے نا, یہ کہا تو تمہارے لیے پہچان کے لیے ہے. لیکن اللہ کے نزدیک کون ہے بہتر, جو زیادہ متقی ہو. اور متقی کے ساتھی کو نہیں ووٹ دینے والا, تو وہ گواہی دو یہ متقی ہے, کہتے گواہ شواہ سے کون ہے. ہاں ایک گواہ ملا, وہ ٹوٹا ہوا بےچارا غریب آدمی, یہ دعا ہے. اور اللہ کے نزدیک ان اکرامہ کو من دلّہ ہے, اللہ کے نزدیک اسی کا مقام. لہذا جو مقام اللہ کے نزدیک ہے وہ شاید جمہوریت میں قائم نہ ہے, ہمیں جمہوریت کی غرض ہوئی ہے. اگر جمہوریت سے خواتین آ جاتی ہیں الیکشن میں تو اسلام کیا کرے. اب اسلام تو جو ہے سو ہے, اس لیے یہ ذرا بڑا سوچنا پڑے گا کہ کسی جمہوری حکومت کو اسلام کے فارمولے کے اوپر جج کرنا, اسلام کو پہلے جج کرو, جمہوریت بعد میں. جمہوری شعور کو نہیں ہمارے موجودہ زمانے میں, کہ وہ آدمی جو اسلام کے نام پہ اجتماع بنا رہا ہے, جو بھی فارمولہ دے رہا ہے, خود فارمولے میں نہیں چلتا, جہاں سے بگاڑ پیدا ہوا اور بڑا بگاڑ پیدا. تو گویا کہ لیڈر صاحبان کا بیہیویئر غور طلب ہے. جب تک عوام میں سے کوئی نکل کے باہر نہیں آیا, عوام کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. غریبوں سے نکل کے کوئی باہر نہیں آیا, غریبوں کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. جب تک اللہ تعالیٰ
عوام میں سے کوئی نکل کے باہر نہیں آیا عوام کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. غریبوں سے نکل کے کوئی باہر نہیں آیا غریبوں کا مسئلہ حل نہیں. جب تک اللہ تعالیٰ کی منشا کے علاوہ کوئی آتا احسان نہ آیا, جب سے اللہ کی طرف سے آتے رہے ہیں لوگ تب تک رہے ساری بات دہرے پہ رہے. دعا کرو قدرت سے کوئی چیز آئے وہ خوشگوار چیز, خدا اللہ کا فضل اللہ کی طرف سے مسئلہ لے جائے گا. آپ کہیں سارے مسلمانوں کو جمعیت کا بلکہ ہو سکتا ہے ساری دنیا. یہ بات ہو گئی کہ امام کا مطلب یہ امامت کرتا ہے. اللہ کی خوبی کیا ہے, جہاں بھی ہو تم جہاں پر ہو اللہ وہاں, تمہیں جانا نہیں پڑتا. او کون چار میں شیخوپور آ گئے, او اللہ کے لاہور ہے اس لیے چلے جا رہے ہو. ایک بندے جا رہے ہو پیسے کمانے کے لیے بیرونی ممالک, آپ پیر صاحب ہمارے اسلام علیہ ہم چلے جا رہے ہو, کہتے میں دبئی جا رہا ہوں, کہتے اچھا پیسے کے لیے جا رہے ہو, کہ وہاں کے اللہ کو میرا اسلام کہنا, کہتے وہاں کا اللہ کون ہے کوئی اور ہے کہیں اور نہیں ہے, بچوں کتنے چلے ہیں. اللہ جو جہاں نہیں تمہیں دے گا وہاں کیسے دے گا. دعا کرو کہ اللہ جہاں جا دیے جائے. تو اللہ کا سمر بہت آسان ہے, جہاں خلوص پیدا ہو گیا اللہ وہی ہے. اسلام کا بھی سمر بہت آسان ہے, جہاں تم نے مسلمان کی خدمت کی وہی اسلام ہے. میرے پھر یہ بات نہیں کرنی ہم, بس جماعت شادی کی بات نہیں ہے, خدمت کی بات. بس ایک آدمی اگر کرتا جائے خلوص کے ساتھ کرتا جائے. مسلمانوں کے گروہ نے تو ہزار بار دھوکہ کھایا اور اللہ کے فضل سے پھر کھانے کو تیار ہے. بڑی صلاحیت والی قوم ہے, بڑا دھوکہ کھانے کی صلاحیت ہے. آپ جتنے بھی لیڈر آئے دھوکہ کھاتے رہے, ایک بار دو بار تین بار سات بار ہزار بار, اب پھر تیار. اس لیے لیڈر کے آنے کی دیر ہے, دھوکہ تو کھا ہی جائے گی, یہ ہے ساری زندگی. لیکن دعا کرو کہ دھوکہ نہ دینے والا ہے. یہ ساری جگہ نہیں ہے اسلام کی بات کر رہا ہوں. اسلام کے مطلب ایک موٹی باتیں یہ واضح کر دے, ایک زندگی موت کی زد میں ہے, یہ واضح ہو جائے. جو آدمی یہ بات واضح کر دے گا اس کے آپ امام کو یہ حضور مسیح کو. موت زندگی کا جلوہ موت کے سامنے اور موت کا جلوہ زندگی گرو گرو ہو جائے. پیسے کی محبت سے آپ کو آزاد کر دے, خواہشات کے احساس سے آپ کو بچا دے, آپ اللہ کے سامنے ہر وقت گرو گرو ہو جاؤ. اور بس ایک سارا کام ہے.